अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दिस इज़ मी उमर शरीफ लगारी AGN स्पेशल के साथ आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर एक अननेचुरल चेंज हमें देखने को मिल रहा है कि लास्ट डेकेड से एक ऐसे एक अल्टरेशन और ऐसी चेंज डेमोक्रेसी और ख़ास तौर पे हमें गवर्नेंस के अंदर डिफरेंट कंट्रीज़ में देखने को मिल रही हैं कि ये समझ से बाला तर है कि ये हो क्या रहा है। जियो पॉलिटिकल सिचुएशन इस तरीके से चेंज हो रही है। जो गुज़िश्ता रात की अहम डेवलपमेंट आपसे मैं शेयर करने लगा हूँ, जो आपने भी उसमें ख़बरों में बड़ी तफसीलन सुनी होगी कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जो है वो 25% से 50% जो है वो टैरिफ जो है वो उस पर लगाने की जो है वो मंजूरी दे दी है हिंदुस्तान पे, इंडिया पे, जिसकी वजूहात ये हैं कि वो रूस से जो है वो ऑयल और उससे रिलेटेड जो तमाम मटेरियल्स हैं वो वहाँ से ख़रीद रहा था कम रेट पे। और उनका ये कहना है कि हाँ जी, यूक्रेन जो है जो वहाँ पे जंगी सूरत हाल बनी हुई है, तो रूस के साथ किसी को तिजारत करने की हरगिज़ इजाज़त नहीं है। लेकिन इस सिचुएशन में ये देखा जाए तो एशिया के अंदर जो है इसमें पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने लगा है, क्योंकि पाकिस्तान पे बहुत जो डोनाल्ड ट्रंप और USA की जानिब से नज़र करम जो है वो जारी है। और इसी मामले में, इसी डेवलपमेंट के बाद आज सरकारी ज़राए से ये चीज़ जो मंजर आम पे आई है कि जनाब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो रवां हफ्ते अमेरिका के दौरे पे जाने का उनका इम्कान है। तो जो सूरत हाल है, जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं वक्त के साथ साथ, अब कुछ ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के वो रोशन दिन जो है वो अब शायद ज़्यादा दूर नहीं, क्योंकि सुपर पावर के साथ आप जब ट्रेड करते हैं, जब आप उन कंट्रीज़ के साथ ट्रेड करते हैं जो इकोनॉमिकली जो है वो स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि USA का जो करेंसी है, जो डॉलर, जिसमें इंटरनेशनल मार्केट चलती है, तो आप उनके साथ जब आप एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट्स करते हैं तो क्यों ना पाकिस्तान की इकॉनमी को फिर उसकी इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। आज प्रोग्राम के पहले चंक पे इस पर डिटेल डिस्कशन करेंगे कि और इसके रिपरकशंस अब हमें नज़र आने लगे हैं कि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में ज़बरदस्त तेज़ी हुई है। 1,41,000 पॉइंट्स की हद भी आज जो है वो अबूर हुई है। उसके साथ साथ माली साल के पहले महीने से लेके अब तक पाकिस्तान की बरामदात में 16.91% का भी इजाफा जो है वो रिकॉर्ड हुआ है। इस हवाले से हम डिटेल डिस्कशन करेंगे किस तरीके से पाकिस्तान के मामला चल रहे हैं, और इसके साथ कॉन्ट्रेरी, इसके बरक्स देखें तो अगर पाकिस्तान का एक ट्रैक जो है वो रेल हो रहा है, डीरेल्ड नहीं हो रहा, तो क्यों जो है पाकिस्तान के इंटरनल जो है वो पॉलिटिक्स के अंदर सीज फायर नहीं हो रहा। तो आज इस पे डिटेल डिस्कशन करेंगे। मेरे साथ पैनल में मौजूद हैं मियाँ अब्दुल वहीद डोगर साहब, तजियाकार हैं जनाब, और वाया वीडियो लिंक हमें ज्वाइन किया है अमजद इकबाल साहब, जनाब भी सीनियर तजियाकार हैं। सर डोगर साहब, प्रोग्राम का आगाज़ आपसे ही करूंगा। सर, जैसे मैंने अपने इंट्रो में ये चीज़ें बताई, जिस तरीके से मैंने इंट्रो दिया है, तो ये तो हमारे नाज़रीन को एक ग्रीन सिग्नल नज़र आया होगा कि हाँ जी, अब पाकिस्तान के जो हालात हैं वो बेहतर होने लगे हैं। लेकिन इस पे आप, क्योंकि एक सीज़न इस चीज़ों पे एनालिसिस किया है आपने, सबसे पहले सर मेरा तो ये बता दें कि जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने टैरिफ लगा दिया है इंडिया पे, और इंडिया में जिस तरीके से सफ़ा मातम बिछा हुआ है, और पाकिस्तान इसका जो है वो पूरा उसकी लज्जत ले रहा है, तो इस पे आपका क्या कहना है कि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर खासतौर पे पाकिस्तान में इसको क्या बेनिफिट होगा सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली तो बात है, मेरा नाम मियाँ अब्दुल वहीद डोगर, हाँ जी, डोगर नहीं, अच्छा हाँ जी, सॉरी, हाँ जी। और शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मदऊ किया और एक अहम इश्यूज़ के ऊपर आपने बात करने का मौका फराहम किया। तो बिलाशुबा जी, ये जिस तरह से मेरे पेश रो आपने भी फरमाया है कि पाकिस्तान के बहुत अच्छे दिन शुरू होने वाले, बल्कि हो चुके हैं। अब देखें कि जिनके लिए हम 1 बिलियन के लिए हम कहते थे कि हमें $1 बिलियन दे दिया जाए, और वो 1 बिलियन छोड़ के $1 मिलियन भी आपको देने के लिए तैयार नहीं थे। अब ये देखें, ये अक्सर सूरत हाल उसकी चेंज हो चुकी है। अब आप डिमांड करते हैं कि $1 बिलियन हमें दे दिया जाए, वो देने के लिए तैयार है आपको $40 बिलियन। तो ये यहाँ तक इतना डिफरेंस आ गया है।
جب آپ قوم متحد ہوتی ہے، جب قوم متحد ہوتی ہے تو پھر آپ کے ادارے جو ہے نا وہ جو رزلٹ پروڈیوس کرتے ہیں کہ یہ حالیہ جنگ میں جو الحمدللہ آپ کی بہادر افواج پاکستان نے جس طرح سے جس بہادری کا ثبوت دیتے ہوئے، اور پوری قوم یکجا تھی، ایک ہی پیج کے اوپر تھی اور اس طرح سے تھی جیسے سیسا پلائی ہوئی دیوار کی مانند تھی. اور پھر یہ دیکھیں کہ ہندوستان کی اس سے پہلے جنگ سے پہلے کیا صورتحال تھی کہ وہ پوری دنیا میں چھا رہا تھا مسلم ورلڈ میں. اب ان کو ایسے ایسے اعزازات سے نوازا جا رہا تھا کہ جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ ایسے کریں گے. اور یہاں تک کہ ایسے ہمارے دوست ممالک بھی ان کے لیے ہر طرح سے ان کو اکاموڈیٹ کر رہے تھے. ان کے منہ سے بات نکلتی تھی اور وہ پوری ہو جاتی تھی. لیکن یکسر اب بدل گئی کہ دنیا نے دیکھ لیا کہ آپ نے کس طرح سے پرفارم کیا ہے. اب دنیا کو پتہ چل گیا کہ یہ سوچ رہے تھے کہ یہ بھیک پہ چل رہے ہیں، جو یہ سمجھ رہے تھے کہ ان میں اتنی ایبلٹی اور کیپیبلٹی نہیں ہے کہ یہ کام کر سکتے ہوں، لیکن آپ نے یہ ثابت کر دیا، آپ کے نوجوانوں نے ثابت کر دیا، آپ کے فورسز نے ثابت کر دیا. اور جس طرح سے آپ نے یہ سارا پرفارم کیا ہے دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی ہے. اور جس طرح سے پھر اس کے بعد سے یکسر صورتحال چینج ہو گئی. اب دنیا کو پتہ چل گیا کہ ہندوستان چونکہ اس کا جو خوف تھا، جو ڈر تھا اور اسرائیل کا، وہ دنیا سے اب نکلتا جا رہا ہے کہ وہ جس خوف کے بل بوتے کے اوپر وہ اپنا کام لے رہے تھے، اپنا ڈر بٹھا رہے تھے، اور نہیں اگر صورتحال ہوگی تو آپ کو یہ نقصانات اس کے ہوں گے. اور امریکہ بھی اس کو لے کے چل رہا تھا چونکہ اس کو پتا تھا کہ ایک پاور ہے. لیکن جب آپ نے دیکھا کہ آپ نے شو کیا کہ ہم ان سے زیادہ بہتر ہیں، ہم ان سے بہتر قوم ہیں، ہم ان سے بہتر پرفارم کر سکتے ہیں، تو پھر رزلٹس دیکھے کہ پوری دنیا کو آج آپ کی ضرورت ہے. اس سے پہلے آئی ٹی میں آپ کو کوئی پوچھتا نہیں تھا اس طرح سے، جبکہ آپ کے ہاں ٹیلنٹ اتنا ہے. ایک عارفہ کریم نے ہی پوری دنیا کو بتا دیا ہوا تھا کہ اس ملک میں کس قدر ٹیلنٹ ہے، اس کا بچہ اور نوجوان. اور پھر اسی طرح آپ کی پروڈکٹس ہیں، وہ آپ کی جو اجناس ہیں، دنیا میں اس کا کوئی میچ ہی نہیں ہے اور اس کے جیسا فلیور کوئی نہیں ہے. اب دنیا کو یہ ساری چیزیں جو آپ سمجھانے میں اور بتانے میں کامیاب ہو رہے ہیں. اب پھر یہ دیکھے کہ امریکہ نے جب دیکھا کہ بھئی ہم تو پاکستان کو جس کو اتنی اہمیت نہیں دیتے تھے، اب وہ کیا رزلٹ پروڈیوس کر رہا ہے، تو پھر وہ متوجہ ہوئے آپ کی طرف سے اور ان کو پتہ چل گیا آپ نے ایسے ایسے سسٹم بنا دیے ہیں. اب آپ نے ایسے ایسے جس کو وہ کہتے تھے کہ یہ سوئی نہیں بناتے تھے، آپ نے پھر اتنے زبردست قسم کے فائٹر جیٹس آپ نے بنا دیے کہ جس کی دنیا میں کوئی مثال نہیں ملتی ہے. تو پھر یہ دیکھیں پھر اس کے بعد سے آپ نے پروڈیوس کیا اس کے بعد پھر وہ دیکھیں کہ جو آپ کے رزلٹس نکلے ہیں، جو اس کے پر وہ دنیا حیران ہو گئی ہے. ایون ہمارا دوست چائنا وہ بھی حیران ہو گیا ہے کہ انہوں نے اپنی سیکیورٹی کے سسٹم ایسے زبردست بنا چڑھے ہیں پاکستان نے کہ اب وہ بڑی حیرت میں گم ہے کہ اب آپ کے ساتھ برابری کی سطح پہ آپ کے ساتھ ٹریڈ ہو رہی ہے. آپ کے ساتھ اب آپ کے پاس بلینز آف ڈالرز آنے والے ہیں. آپ کی امپورٹ جو ہے اس کے مقابلے میں آپ کی ایکسپورٹ کہیں بڑھ جائے گی، بہت زیادہ اس کی ہو جائے گی. اس کے اثرات باقی آگے چل کے انشاءاللہ جس طرح سے آپ نے اپنے انٹرو میں فرمایا ہے تو اس پہ باقی ایشوز کے پہ بات کرتے ہیں. لیکن اب پاکستان کے اوپر بہت اچھے وقت آنے والا ہے انشاءاللہ. سر امجد اقبال صاحب، سر جیسے سر عبدالوحید صاحب نے فرمایا کہ اب وقت جو ہے وہ بہت اچھا پاکستان کا آنے والا ہے، بلین آف ڈالرز ہمارے پاس آنے والے ہیں، کیونکہ امریکہ جو ہے اس کے سامنے ہم نے یہ ایسے قوم یہ ثابت کیا ہے کہ ہاں جی یہ ایک ایسی قوم ہے وہ جو ہے وہ ایک سکسیسفل اور ایک اچھا ایم رکھنے والی قوم ہے، اور اگر کوئی ہمارے خلاف آئے گا تو ہم دفاع بھی اپنا کر سکتے ہیں. لیکن اصل فیکٹ یہ ہے کہ ہندوستان نے اپنی نیشنل پریورٹی کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے روس سے پیٹرول لیا. انہوں نے کہا کہ ہاں جی ہماری عوام و ناس کے لیے یہ مفاد ہے. سوال میرا امجد صاحب یہ ہے سر
کہ اگر جو ہے پاکستان کو خدا نہ خواستہ پھر ایسا کوئی ڈیسیجن کرنا پڑا کہ اپنی عوام الناس کے لیے، کیونکہ ہم خود بھی ہے وہ جو ہے آئی ایم ایف کے ساتھ دوسرے بھی ایسے ادارے ہیں جہاں پہ ابھی بھی جو ہے وہ انڈر اوبلیگیشن ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس بیہیویئر کو یو ایس اے کا، اور دوسرا پاکستان پہ یہاں پہ کیا فائدے ہوں گے ان میں، کیا سمجھتے ہیں سر آپ کو؟ بہت شکریہ آپ کا. جی سر. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس طرح سے میاں صاحب نے کہا کہ پاکستان کا اچھا وقت شروع ہو چکا ہے، یہ بات درست ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان کا اچھا وقت شروع ہو چکا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بھارت کے ساتھ جب ہم بات کرتے ہیں، امریکہ کی بات خطے کی کرتے ہیں، تو اس میں ہمیں پھر چیزیں دیکھنا پڑتی ہیں. یہ بات ٹھیک ہے کہ بھارت کا اس جنگ سے پہلے جو پاکستان کے اوپر مسلط کی اور پاکستان نے اس کا منہ توڑ جواب دیا بھارت کو، اور وہ چاہے وہ چند گھنٹوں کی تھی، چند دنوں کی تھی، لیکن اس میں پاکستان نے اپنی برتری ثابت کی، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں ہمیں چینج ہوتی ہوئی نظر. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ یہ اس میں بھارت کی ڈپلومیسی آپ کہہ سکتے ہیں، ان کی جو خارجی پالیسی ہے مکمل طور پر ناکام رہی، جبکہ اس کے مقابلے میں پاکستان کی خارجہ پالیسی بہت کامیاب رہی. پاکستان کی چاہے اس میں ہماری مسلح افواج ہوں، چاہے ہمارا دفتر خارجہ ہو، چاہے وزیر خارجہ ہو، چاہے پارلیمنٹ ہو، پاکستان کی تمام لوگوں نے مل کر پاکستان کا موقف جس طرح سے دنیا کے سامنے رکھا، دنیا نے ہمارے بیانیے کو تسلیم کیا، ہمارے بیانیے کو مانا، ہمارے بیانیے کو درست قرار دیا، جبکہ اس کے مقابلے میں بھارت کا بیانیہ ہر جگہ سے پٹا. اور ان کا وہ وزیر خارجہ جو اپنے آپ کو یاد ہوگا کہ اس کی ایک اس کو لیزر آئی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے کہ جہاں جاتا ہے یہ سب کو سحر میں مبتلا کر دیتا ہے، اس کا سارا سحر ٹوٹ گیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ہمارے ذہن میں ضرور رہنی چاہیے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت نے ایسا کیا کر دیا کہ ٹرمپ اس کے اوپر پہلے 25% ٹیرف لگایا، اب 25% اور لگا دیا، اور وہ بات کر رہے ہیں کہ جی کہ روس سے تیل خریدنے کی. بات یہ کہ بھارت نے روس سے تیل تو ابھی تو نہیں خریدنا شروع کیا، یہ تو کافی عرصے سے خرید رہا تھا، چاہے اس کے ساتھ ان کا جو بھی ایگریمنٹ تھا، اسلحہ بھی ان سے خرید رہا تھا. یہ اچانک سے ایسا کیا ہماری وجہ سے ہو گیا؟ میں تو نہیں سمجھتا ایسا کہ جی کہ یہ پاکستان کی وجہ سے ایسا کوئی بھارت نے فیصلہ، امریکہ نے کوئی فیصلہ لیا ہو. یہ اصل میں اس کے پیچھے آپ دیکھیے کہ ہمیں تھوڑا سا براڈر اس کو دیکھنا پڑے گا. وہ ہمیں جنگ بھی ایک ذہن میں لانی پڑے گی جو اس وقت بھی روس اور یوکرین کی ہو رہی ہے. اس میں ٹرمپ نے پوری کوشش کی تھی کہ روس کو مذاکرات کی میز پر لایا جائے اور یہ جنگ بندی کرے، لیکن روس اپنی شرائط سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو اس وقت دو بڑے جو روسی تیل کے خریدار ہیں ان میں سے ایک چائنا ہے اور دوسرا بھارت ہے. آج کے دن تک بھی بھارت اس سے خرید رہا ہے اور سستا تیل خرید رہا ہے، وہ اپنے مفاد میں جو بھی اس کو لگتا ہے. تو بھارت کو ایک جو یہ سزا مل رہی ہے، آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ روس کی طرف سے ٹرمپ کی بات نہ ماننے کی سزا بھی تو ہو سکتی ہے نا. تو یہ سزا بیسیکلی روس کو بھی دی جا سکتی ہے تاکہ اس کی خریداری روکی جائے. وہ بھارت کو روک کے بھی ہو سکتی ہے کیونکہ چائنا کے اوپر تو امریکی زور نہیں چل سکتا، لیکن بھارت کو وہ بلیک میل کر سکتے ہیں، بھارت کو وہ پریشرائز کر سکتے ہیں، بھارت کے اوپر دباؤ ڈال سکتے ہیں کہ جی آپ اس کا تیل نہ خریدیں. اب بھارت پیوٹن صاحب ان کی بات نہیں سنتے، صحیح کہہ رہے ہیں آپ. جی پیوٹن صاحب، میں نے کہا سر یو ایس اے کی بات کو کوئی زیادہ ویلیو نہیں دے رہے. نہیں، وہ ایک الگ بات ہے نا کہ وہ اس کو کتنی اہمیت دیتے ہیں، جی یہ ایک الگ مسئلہ. لیکن وہ اپنا پورا پریشر ڈال رہا ہے. ابھی تو یہ شروع ہے، میں آپ سے یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ ابھی سٹارٹ ہوا ہے، ابھی یہ 100% تک جا سکتا ہے ٹیرف. یہ ابھی تو 50% پہ گیا. آنے والے دنوں کے اندر، آپ گھنٹوں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اس ٹیرف میں اگر وہ بھارت اپنا یہ ایگریمنٹ اس کے ساتھ نہیں کرتا ریوائز یا کینسل، تو وہ ہو سکتا ہے یہ ٹیرف 100% تک چلا جائے. اس کے اوپر پابندیاں بھی لگ سکتی ہیں بھارت کے اوپر. تو یہ دیکھیں معاملات اس میں اس کا فائدہ کس کو ہو رہا ہے؟ اس کا فائدہ پاکستان کو ہو رہا ہے. اس ریجن میں اس کی ایک تو یہ ہے کہ جب بھارت کے اوپر پابندیاں لگیں گی تو ایک جیسی پروڈکٹ، ایک جیسی ایکسپورٹ اب ان دونوں ملکوں کی، تو اس کا فائدہ پاکستان کو یقیناً ملے گا. اور یہ سر بالکل اس میں نظر آ رہا ہے کہ برآمدات کی جو فیصد اضافہ ہے وہ ریکارڈ ہوا ہے سر، وہ اس میں جو ہے وہ اس میں انکریز ہوا ہے سر. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور آنے والے دنوں میں آپ اس میں
मजीद इंक्रीज देखेंगे और देखेंगे कि एक जंप होगा इसमें पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स में, और स्पेशली जब यूरोप के हवाले से बात करते हैं, अमेरिका के हवाले से बात करते हैं, तो पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स है वो बढ़ेंगी। और दूसरी बात, इसमें एक चीज हमें और भी पाकिस्तान की अहमियत के हवाले से, पाकिस्तान को ठीक है पिछली जो गवर्नमेंट थी अमेरिका की उसने इग्नोर किया था पाकिस्तान को, उन्होंने कहा जी अब हमारी जरूरत नहीं है, लेकिन जो नए हालात इस रीजन में पैदा हो रहे हैं, जो नए हालात इस खित्ते में बन रहे हैं, उसमें तो नई साफबंदियां हो रही थी। आप अगर चंद माह पीछे चले जाएं, और वो अभी तक जारी है, उसमें चाइना है, उसमें ईरान है, उसमें सेंट्रल एशिया पूरा है, उसमें रशिया भी है, उसमें पाकिस्तान भी है, और भारत एक अलग से एक कोने पे में नजर आता है। लेकिन अगर भारत के चारों तरफ आप देखिए कि चाहे वो नेपाल हो, भूटान हो, बांग्लादेश हो, वहां पे भी सारी ये चेंजिंग ये आई कि भारत को उन्होंने सब कुछ एक आइसोलेशन में चला गया ना, सब ने उसका साथ छोड़ दिया। अभी बर्मा में जो कुछ भारत ने किया उसका जवाब उसको मिला, और जिस तरह का जवाब मिला वो भी उसके लिए बड़ा खौफनाक है, और ये हो सकता है आने वाले दिनों में वहां से और जवाब उसको मिले। बिल्कुल। तो बात ये है कि ये सारी बात करें कि पाकिस्तान की इस रीजन में जो अहमियत है, जोग्राफियाई अहमियत की मैं बात कर रहा हूँ, उसको कोई भी इग्नोर नहीं कर सकता। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात और मैं आपको गोश्तगुजार कर दूं कि चाइना के साथ जो हमारा फेज 2 है, अब आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि उसके ऊपर इम्प्लीमेंट अमल दरामद शुरू हो जाएगा। वो दूसरा फेज है क्या? वो दूसरा फेज की पहला फेज था इंफ्रास्ट्रक्चर का, हमारी सड़कों का, हमारे इस तरह के नेटवर्क बनाने का, लेकिन दूसरा फेज है यहाँ पे जो इंडस्ट्री लगनी है, जो चाइनीज कंपनीज यहाँ पे पाकिस्तान में जो इंडस्ट्री लगा रही है, और वो सारी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है जी। उसमें यहाँ पे जितनी भी पैदावार जो चीन के अंदर जो इंडस्ट्री लगी है वो यहाँ पे पाकिस्तान में वो लाना चाहते हैं, ताकि यहाँ से ग्वादर के जरिए से वो पूरे यूरोप में और पूरी दुनिया के अंदर वो अपना माल आसानी के साथ भेज सर सॉरी टू इंटरप्ट यू, यहीं पे वैसे सर सॉरी टू इंटरप्ट यू, वैसे सवाल यहाँ पे रेज होता है कि देखिए चाइना का भी पाकिस्तान जो है वो उनके साथ भी डिप्लोमेसी कर रहा है, तो फिर हम तो नहीं विक्टिम हो जाएंगे, फिर हमें तो यूएसए नहीं फिर ब्लैकमेल करेगा जैसे वो इंडिया को कर रहा है इस वक्त? देखिए पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान को वो ब्लैकमेल कितना कर सकता है? पाकिस्तान ब्लैकमेल होने की पोजीशन में ही नहीं है। मैं आपको सच्ची बात से बता रहा हूँ, उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ। देखिए बात यह है कि पाकिस्तान ने अपनी बड़ा अच्छा ये किया, पिछले 1-1.5 साल के अंदर अपनी खारजा पॉलिसी को ओपन रखा। चाइना के साथ भी अच्छे ताल्लुकात, चाइना तो हमारा दोस्त है, ब्रदर है, और हम उससे पीछे हट ही नहीं सकते ना किसी सूरत भी। लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ भी अच्छे ताल्लुकात रखने की पूरी कोशिश की और रखे, और उसी का नतीजा है कि जी कि आज जब हम बात करते हैं कि जी कि ट्रंप बार बार पाकिस्तान की बात करते हैं और दीगर जो यूरोप के लोग बात करते हैं, तो इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने अपने कार्ड, अपनी खारजा पॉलिसी को बहुत अच्छा रखा। अब जो बात आप कर रहे हैं कि पाकिस्तान को इसका नुकसान क्या हो सकता है, पाकिस्तान ने वो विंडो बंद नहीं की जो अमेरिका वाली है, ना चाइना यूरोप वाली, और चाइना की भी और सेंट्रल एशिया की विंडो भी खोली। अब मामला पाकिस्तान का और इंडिया जो अमेरिका की ट्रेड है उसका वॉल्यूम इतना बहुत बड़ा नहीं है कि जिसका पाकिस्तान को बहुत बड़ा कोई सेटबैक हो सकता हो। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि जब वो इस तरह का हथकंडा इख्तियार करे, सब करो, अगर खुदा खास्ता ऐसी कुछ सूरत बनती है तो वो उसमें ये कर सकता है कि पाकिस्तान के दोस्त ममालिक के ऊपर, जैसे कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त रूस के जो का वो की वजह से भारत के ऊपर वो जिस तरह का दबाव डाला जा रहा है, उसकी वजह से पाकिस्तान के जो दोस्त मुल्कों को वो प्रेशराइज कर सकता है। लेकिन मैं समझता हूँ कि उसका हमारा मुदावा करने के लिए, हमारी मदद करने के लिए मैं आपकी बात सर बिल्कुल समझ आ रही है, और मैं सिर्फ एक फिक्रा इसमें करने देता, लेकिन भारत के पास कोई चीन नहीं है, ये वादे में रखे। वैसे वो ये इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जो मोदी हैं वो कोशिश कर रहे हैं चीन के साथ अपने ताल्लुकात को बहाल करने की, ये लेकिन अभी तक वो कब होते हैं ये अगली बात है। ठीक है, ठीक। मियां साहब, सर एक्सपोर्ट भी बढ़ रही है पाकिस्तान की, स्टॉक मार्केट भी तेजी से बढ़ रहा है, एतवाद सरमायाकारी के अंदर एक बढ़ रहा है, इंडस्ट्रियल स्टेट भी अब बेहतर होगी अगर स्टॉक मार्केट बढ़ रही है, इंटरनेशनल यहाँ पे इन्वेस्टर्स भी आएंगे। सर सवाल एक मौदबाना और मासूमाना है सर कि मियां साहब फिर ये आवाम जो है उनको इनका जो फल है सर वो कब मिलेगा? आप क्या समझते हैं कि एक ग्रास रूट लेवल के ऊपर हमारे लोकल फ्रंट पे ये चीज़ कब आवाम के सामने डिलीवर होंगी? पेट्रोल की कीमतें कब कम होंगी?
یا اشیاء خوردونوش کی چیزیں کب کم ہوں گی؟ عوام کو یہ سبز باغ ہے وہ کب جو ہے وہ میسر ہوگا سر؟ میاں صاحب جی بلا شبہ جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا ہے یہ بڑا اہمیت کا حامل ہے، بالکل، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اس کے ثمرات جو ہے نا وہ عوام کو ملنے چاہیے، جی اور جتنی بھی خوشحالی ہو اور یہ ڈیفینیٹ ملیں گے۔ جی لیکن میں آپ کو عرض کرتا چلوں، گورنمنٹیں جو ہے وہ جو بنتی ہیں چلتی ہیں نا، تو وہ پالیسیز کے اوپر چلتی ہیں، جی اور جب تک کہ آپ وہ پالیسیز نہیں بناتے، اور پالیسیز بننے سے پھر آپ کے گورنمنٹ کے سارے آرگن کام کرتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ جس طرح سے ہمارے ایک بڑے ادارے نے، ہماری فورسز نے کام کیا تو آپ کو پورے ملک کو اور اس کے فائدے ثمرات ملے۔ جی ایک پالیسی تھی، ایک جامعہ پالیسی تھی، آپ نے دشمن کو کس طرح سے زیر کرنا ہے، کس طرح سے آپ نے اپنی اہمیت پوری دنیا میں اجاگر کرنی ہے۔ اسی طرح آپ ایک زرعی ملک ہیں، آپ کے پاس زراعت کی پالیسی کوئی نہیں ہے، معاف کیجئے گا۔ جب تک کہ آپ اگلے 50 سے 100 سال کے لیے ایک جامعہ پالیسی نہیں بناتے، تب تک کہ ملک جو ہے یہ، چونکہ ہماری انڈسٹری بھی ایگرو بیسڈ ہے، ہماری زراعت کے اوپر ہے، انحصار ہے سارا، ہمیں جب تک کہ زراعت کے اندر ایک جامعہ پالیسی نہیں بناتے، اور تب تک کہ آپ کو اس کے ثمرات اتنے نہیں ہوں گے جتنے کہ آپ چاہتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس غذا کی، جناس کی، اس کی کمی اگر واقع ہو جائے گی، خدا نہ خواستہ، دیکھیں نا اب گندم جو ہے اگلے سال آپ کی کوئی ریکارڈ ہو جائے، یہ خود اللہ کی طرف سے کوئی مہربانی ہو، لیکن آپ کی کوئی ایسی پالیسی نہیں ہے کہ جس پہ یہ ہے۔ دیکھیں نا، ایک زرعی ملک ہو اور ہمیں جو ہے خوراک کی ہمیں قلت نظر آ رہی ہو، ہمیں جو ہے اپنے آٹے کی، چینی تو کی، سر میرا یہی سوال ہے کہ یہ پریکٹیکل کب ہوگا یہ چیز؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ جب تک کہ آپ پالیسیز نہیں بنائیں گے، جب تک آپ پالیسیز نہیں بنائیں گے، اس کے ثمرات نیچے تک، عوام تک نہیں ملیں گے۔ دیکھیں نا، ایک چیز ہے، آپ گندم، اب اس سے بات کرتے ہیں، آپ گندم آپ جب اتنی پروڈیوس کریں گے، فی ایکڑ پیداوار آپ کو بڑھانی ہوگی، نمبر 1، اس سے کسان خوشحال بھی ہوگا، اور پھر اس کو کسان کو اس کے اوپر سبسڈی دے آپ کو زراعت کے، تاکہ اور وہ اس سے زیادہ بہتر پیداوار کرے۔ اس سے رزلٹ یہ آپ کے ہوئیں گے کہ آپ کی ملکی ضروریات پوری کرنے کے بعد آپ اس کی جو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، اور پھر آپ کے پاس جو انڈسٹری ہے وہ بھی انڈسٹری اسی تیزی سے چلے گی جب آپ کے پاس را مٹیریل ہوگا۔ جب ہمارے پاس را مٹیریل نہیں ہوگا تو ظاہری بات ہے، پھر جب آپ کے پاس دیکھیں نا، انڈسٹریلائزیشن جب آپ کے ہوئے گی تو آپ کے پاس بے روزگاری بھی ختم ہوئے گی، پھر آپ کے پاس ظاہری بات ہے ٹیکس کلیکشن بھی آپ کی بہتر ہو جائے گی، اور اس سے پھر آپ کے ثمرات ہو، جب آپ کی امپورٹ ایکسپورٹ بھی بیلنس ہو جائیں گی، اور اس سے بھی آپ کا جو فارن ریزروز جو ہے نا وہ بڑھ جائیں گے۔ تو ظاہری بات ہے جب وہ بڑھیں گے، آپ کے سارے ادارے، اب دیکھیں نا لا انفورسمنٹ جو ادارے ہیں، آپ ان کو سب سے، میں بالکل آپ کو پوائنٹ آ گیا سر، آپ کہتے ہیں کہ پالیسی بنانی چاہیے۔ میں یہ سوال سر امجد صاحب سے کرتا ہوں، پھر بریک پہ جاتا ہوں۔ امجد صاحب، سر میاں صاحب کہتے ہیں پالیسی بنانی چاہیے سر، اور اس میں سر یہ ہے کہ سوال یہ ہے کہ سر کیا اولین ترجیح نہیں ہے حکومت کی؟ اولین ترجیح کیا ہے کہ ہمارے اور ہماری برآمدات بھی بڑھ رہی ہیں، تو کیا جو عوام کو ہے وہ ثمرات کب ملیں گے؟ سر چھوٹا سا اس پہ جواب دیجیے گا، پھر میں بریک پہ جاتا ہوں سر۔ جی بالکل، دیکھیں بات یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی بھی کام کسی بھی ملک کوئی چھوٹا سا ادارہ بنانا ہو تو وہ پالیسی کے بغیر نہیں چلتا، اس کے لیے پالیسی تو بنانی ہی پڑتی ہے۔ لیکن ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے ضرور، وہ یہ ہے کہ دیکھیں اس وقت جس لیول پہ قیمتوں کا لیول ہے، اس وقت جو ہم مہنگائی کی بات کرتے ہیں، عوام کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اس کو واپس لے جانا، یا اگر ہم کہیں کہ جی کہ مہنگائی واپس اگر یہ 3 سال پہلے 4 سال پہلے کی سطح پہ چلے جائے گی، تو یہ ہمیں یہ بالکل کلیئر ہونی چاہیے کہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ہماری جو جتنی بھی انڈسٹری ہے، جتنی بھی اس وقت کام کر رہی ہے، وہ ہے امپورٹ بیس، اس کا سارا کچھ درآمدات کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کا را مٹیریل یہاں پہ آتا ہے، پھر ہمارے بازار بڑے پڑے ہیں امپورٹڈ مٹیریل سے، ان کو ہم ڈالر اگر نیچے نہیں آتا تو اس کو کیسے آپ کم کر سکتے ہیں ان کی قیمتیں؟ اس کا پھر دوسرا طریقہ ہوتا ہے کہ عوام کو ریلیف کیسے دینا ہے آپ نے۔
उसका रिलीफ का तरीका यह है कि लोगों की कुव्वत खरीद बढ़ा दे, लोगों को रोजगार दे। अब जिस तरह से मैंने आपसे ये अर्ज की थी कि जब सीपैक का फेज 2 शुरू होगा जी। तो उससे यहाँ पे कारखाने लगेंगे, लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों की कुव्वत खरीद बढ़ेगी, तो उनके लिए ये महंगाई ये जीरो हो जाएगी, बल्कि ये माइनस में चली जाएगी। अच्छा। और उसके अलावा एक चीज ये है कि आप जो कीमतों का इस वक्त जो बढ़ना है ना, जो जी। इन्फ्लेशन रेट जिसको कहते हैं, उसको ब्रेक लगाए। जब तक डॉलर इस पे 280 रुपए के अराउंड चल रहा है इस वक्त डॉलर काफी अच्छे से, तो इसको कीमतों को भी जहां पे है वहां पे ब्रेक लगना चाहिए। लगना और ये चाहिए, लगा बिल्कुल। हुआ है। इस वक्त हम देखते हैं कि 5-6% के ऊपर इन्फ्लेशन रेट है हमारा, और इतना ही रहना चाहिए, और ये जरूरी भी होता है इतना मईशत को चलाने के लिए। अच्छा, दूसरी चीज इसमें ये चीज है कि जब ये नई सीपैक के कारखाने लगेंगे, आपके अपने कारखाने, जब आपकी एक्सपोर्ट बढ़ती है तो इसका मतलब है कि आपके कारखाने चलेंगे, आपके लोगों के कारोबार चलेगा। और फिर उसके साथ साथ जब हम कहते हैं कि हमने अपने जो हमारा जो हमारे एम्प्लॉइज हैं, जी। जिनकी हम कहते हैं वो सबसे बड़ा एक शोबा सरकारी गवर्नमेंट का, नंबर 1, नंबर 2 प्राइवेट सेक्टर का। अब गवर्नमेंट सेक्टर की आपने जितनी 10% तनख्वाहें बढ़ाई हैं, आपने इस वक्त उनको कम अज कम चाहिए कि वो जो इन्फ्लेशन रेट जो पिछले 2 साल का है उसको लेवल करें, लेवल करना चाहिए। बिल्कुल सर, बिल्कुल ठीक है? बिल्कुल, मैं आपकी इस बात, तरह से- जी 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 सर बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है। जो इन्फ्लेशन लेवल है जो ना उसको मेंटेन करना चाहिए, और आवाम को जो है उसके समरात मिलने चाहिए, क्योंकि अब अल्हम्दुलिल्लाह से पाकिस्तान जो है वो एक स्टेबिलिटी की तरफ जा रहा है। नाज़रीन, एक ब्रेक का वक्त हुआ है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम डिटेल डिस्कशन खास तौर पे इस टॉपिक के साथ, पहले चंग के साथ जो रिलेटेड हमारे इंटरनल मैटर्स हैं, सियासी मैटर हैं, वो इस वक्त किस पोजीशन में हैं, इस पे डिटेल डिस्कशन करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं।